والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفمن شرح الله صدره للإسلام فهو على نور من ربه فويل للقاسية قلوبهم من ذكر الله أولئك في ضلال مبين. آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. قابل صد احترام علماء کرام، بزرگان محترم، برادران عزیز اور عزیز طالب علم ساتھیوں، مکرم و محترم حضرت مولانا زبیر احمد صدیقی ویدمجتہم کی پرخلوص دعوت پر آج دوسری بار شجاعت میں آپ سے گفتگو کا شرف حاصل ہو رہا ہے. اور جیسا کہ مولانا نے بھی فرمایا اور حقیقت بھی یہی ہے، میں قرآن کریم کا ادنا سا طالب علم ہوں، جہاں کہیں جب کبھی اللہ پاک توفیق دیتا ہے تو قرآن کریم کی کسی آیت، کسی سورت کا درس اور اس کا مفہوم بیان کر دیا کرتا ہوں. آج کی اس تقریب کے لیے میں نے سورہ زمر کی اس آیت کریمہ کا انتخاب کیا ہے جو میں نے خطبہ میں تلاوت کی. اللہ فرماتے ہیں سوالیہ انداز میں، افمن شرح اللہ صدره للاسلام فهو على نور من ربه، کہ جس کسی نے کو اللہ اسلام کے لیے کھول دے اور وہ اپنے رب کی طرف سے ایک نور پر ہو. یہ سوال ہے اور سوال بھی مکمل نہیں اور جواب بھی اللہ پاک نے ذکر نہیں فرمایا. اور یہ قرآن کا انداز ہے، بعض اوقات اللہ پاک سوال کرتے ہیں، جواب ذکر نہیں فرماتے، تاکہ قرآن پڑھنے والا، قرآن میں تدبر کرنے والا اس کا جواب خود تلاش کر لے. اللہ پوچھتے ہیں بتاؤ کہ جس کسی نے کو میں اسلام کے لیے کھول دوں اور وہ ایک نور پر ہو، کیا وہ اس شخص جیسا ہو سکتا ہے جس کے سینے کو میں اسلام کے لیے نہ کھولوں اور وہ تاریکی اور ظلمت میں ہو؟ یہ سوال ہے. اور جواب کیا ہے کہ نہیں، یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. وہ جس کے سینے کو اللہ اسلام کے لیے کھول دے اور جس کے سینے کو اللہ اسلام کے لیے نہ کھولے، وہ جو نور اور روشنی میں ہے اور وہ جو تاریکی میں ہے، یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. ایمان نور ہے اور مومن نور میں ہوتا ہے. قرآن نور ہے، قرآن کا ایک ایک لفظ نور ہے، نبی کی شریعت نور ہے، نبی کی سنتیں نور ہیں، قرآن کی تعلیمات یہ نور ہیں، ان پر عمل کرنے والا نور میں ہوتا ہے. کفر تاریکی ہے، گناہ تاریکی ہے، جھوٹ تاریکی ہے، منافقت تاریکی ہے، خیانت تاریکی ہے، دغا بازی تاریکی ہے، ظلم تاریکی ہے، یہ ساری تاریکیاں ہیں. شرک تاریکی ہے،
تو جو نور میں ہے اور جو تاریکی میں ہے یہ دونوں برابر نہیں ہو سکتے. اللہ باق نے سورہ نور کے اندر ایمان کی مثال بھی بیان فرمائی ہے اور کفر کی مثال بھی بیان فرمائی ہے. اللہ نور السماوات والارض مثل نوره كمشکات فیها مصباح المصباح فی زجاجہ الزجاجة كأنها كوكب دري يوقد من شجرة مباركة زيتونة لا شرقية ولا غربية يكاد زيتها يضيء ولو لم تمسسه نار نور على نور يهدي الله لنوره من يشاء فيضرب الله الأمثال للناس والله بكل شيء عليم. الله جسے ایمان عطا فرماتے ہیں اسے نور مل جاتا ہے, اور اگر پہلے سے اس کے اندر کچھ صلاحیت ہو تو پھر نور پر نور ہو جاتا ہے, نور پر نور. اور آگے اللہ نے کفر کی مثال بھی بیان فرمائی, فرمایا کہ او کا ظلمات فی بحر لجج یغشاہ موج من فوقہ موج من فوقہ سحاب ظلمات بعضها فوق بعض اذا اخرج يده لم يكد يراها ومن لم يجعل الله له نورا فما له من نور. توجہ سے سنیے گا تب بات سمجھ میں آئے گی. میں کفر کی یہ مثال خاص طور پر آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں. ایک شخص ڈاکٹر غرینیا نام کے فرانس کی پارلیمنٹ کے ممبر, انہوں نے اسلام قبول کر لیا. مصر کے مشہور صحافی محمود بے نے ان سے سوال کیا کہ تمہارے اسلام قبول کرنے کا سبب کیا بنا, تو اس نے کہا قرآن کریم کی صرف ایک آیت یہ میرے ایمان لانے کا سبب بنی. کون سی آیت؟ اس نے یہی آیت کریمہ سنائی, او کظلمات فی بحر لجی یغشاہ موج من فوقہ موج من فوقہ سحاب ظلمات بعضها فوق بعض. اللہ اکبر. پہلے اس مثال کو سمجھیے, پھر میں آپ کو بتاؤں گا کہ یہ آیت کریمہ اس کے ایمان لانے کا سبب کیسے بنی. اللہ فرماتے ہیں کافر کی مثال, مشرک کی مثال ایسے ہے کزول موت جیسے تاریکیاں, بہت ساری تاریکیاں فی بحر لجج گہرے سمندر میں, ایسا گہرا سمندر یغشاہ موج جس کے اوپر موج من فوقہ موج اس کے اوپر بھی موج من فوقہ سحاب اور اوپر بادل, اوپر بادل ہے نیچے موج, موج کے نیچے موج اور پھر نیچے گہرا سمندر. سمندر اگر ساحل کے قریب ہو تو اتنی تاریکی نہیں ہوتی, لیکن جہاں گہرا سمندر ہوتا ہے وہاں تاریکی بہت زیادہ ہوتی ہے. اب ایک تو آسمان پر بادل چھائے ہوئے ہیں, روشنی بالکل کمزور ہے, وہ کمزور سی روشنی اگر نیچے آتی ہے تو اوپر والی موج اس روشنی کو بکھیر دیتی ہے. ایک آگ کرن اگر نچلی موج تک پہنچ جائے تو وہاں ختم ہو جاتی ہے, اور پھر سمندر تک روشنی کی کوئی کرن بھی پہنچ نہیں سکتی. آسمان پر بادل ہیں, روشنی بہت کمزور ہے, اگر کچھ روشنی آتی ہے اوپر کی موجیں اس روشنی کو ختم کر دیتی ہیں, کوئی کرن بچ جائے تو نچلی موج اس کو اڑا دیتی ہے, پھر سمندر کی تاریکی تک روشنی کی کوئی کرن نہیں پہنچ سکتی. اس گہرے سمندر میں ایک شخص ڈوب رہا ہے, ڈوب رہا ہے, اور وہ ہاتھ ہلاتا ہے مدد کے لیے, پکارتا ہے کسی کو, لیکن اس کا ہاتھ کسی کو نظر ہی نہیں آتا, اس لیے کہ گہرا سمندر ہے, تاریکی ہی تاریکی ہے.
اور پھر اوپر موت، موت کے اوپر موت، اوپر بادی اذا اخرج یده لم یکد یراها، مجھے اللہ پاک نے میری انتہائی غربت کے زمانے میں عمرے کی سعادت نصیب فرمائی. اس وقت میرے پاس طاقت نہیں تھی کہ میں ہوائی جہاز کا ٹکٹ خرید سکوں، تو جوش تھا، میں نے بحری جہاز کا ٹکٹ خرید لیا اور عمرے کے لیے چلا گیا. اللہ پاک نے حج کی سعادت بھی نصیب فرما دی. تو ایک دن عرشے پر بیٹھے ہوئے، بحری جہاز کے عرشے پر بیٹھے ہوئے جبکہ میں قرآن کی تلاوت کر رہا تھا، تو یہی آیت کریمہ سامنے آئی. تو میں نے سوچا دیکھوں تو صحیح. اللہ کہتے ہیں کہ ایسی تاریخی کہ ہاتھ بھی نظر نہیں آتا، حالانکہ میں سمندر کی گہرائی میں نہیں تھا بلکہ بحری جہاز کے عرشے پر تھا، مگر یقین کرے رات کے وقت میں نے جب اپنا ہاتھ یوں کیا تو مجھے اپنا ہاتھ نظر نہیں آ رہا تھا. تو میں نے کہا اللہ کہتے ہیں ایک شخص ڈوب رہا ہے سمندر کے اندر اور اپنا ہاتھ نکالتا ہے لیکن اس کا ہاتھ کسی کو نظر نہیں آتا. اذا اخرج یده لم یکد یراها، اور آگے کیا کہتے ہیں، ومن لم یجعل اللہ له نورا فما له من نور، جسے اللہ نور عطا نہ کرے اسے کوئی بھی نور عطا نہیں کر سکتا. میرے بھائیو، نور یہ نہیں ہے، یہ کمکمے، یہ روشنیاں، یہ بتیاں، یہ سورج، اصل نور یہ نہیں ہے. اصل نور وہ ہے جو دل کے اندر ہوتا ہے. بہت لوگ ہیں جن کو ظاہری نور تو میسر ہے لیکن باقی نور میسر نہیں ہے. بہت سے لوگ ہیں جو آنکھوں کے بینا ہے اور دل کے نابینا ہے. ہاں، ایسے بھی ہیں جو آنکھوں کے نابینا ہے لیکن دل کے بینا ہے. اور یاد رکھیے، اللہ کے ہاں آنکھوں کا نابینا تو کامیاب ہو سکتا ہے لیکن دل کا نابینا کامیاب نہیں ہو سکتا. فإنها لا تعمى الأبصار ولكن تعمى القلوب التي في الصدور. اللہ کہتا ہے آنکھیں اندھی نہیں ہوتی. لوگ کہتے ہیں آنکھیں اندھی ہوتی ہیں، اللہ کہتا ہے آنکھیں اندھی نہیں ہوتی، دل اندھے ہوتے ہیں. اور یاد رکھیے، عبداللہ ابن ام مکتوم نابینا تھے، نابینا، لیکن اس نابینا کی عظمت و شان پر کروڑوں بیناؤں کو قربان کیا جا سکتا ہے. ایسے نابینا اللہ اکبر تاریخ میں نام پا گئے. قرآن میں چند صحابہ ہیں جن کی طرف اشارہ کیا گیا، نام تو صرف ایک صحابی کا آیا ہے قرآن میں، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے متبنا منہ بولے بیٹے، آزاد کردہ غلام حضرت زید. فلما قضى زید منہا، صراحتن اور کسی صحابی کا نام قرآن میں نہیں آیا، اشارتن حضرت ابو بکر صدیق کا بھی ذکر آیا ہے، حضرت عمر فاروق کا بھی ذکر آیا ہے، عثمان بن نورین کا بھی ذکر آیا ہے، علی مرتضیٰ کا بھی ذکر آیا ہے، اور ان میں سے ایک حضرت عبداللہ ابن ام مکتوم بھی ہیں جن کا ذکر قرآن میں آیا ہے. آنکھوں کے تو نابینا تھے، آئے میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں اور اس وقت حضور قریش کے سرداروں کو دین کی دعوت دے رہے تھے، دین کی حقیقت سمجھا رہے تھے. عبداللہ کو پتہ نہیں تھا، پکارنا شروع کیا، یا رسول اللہ، یا رسول اللہ. حضور کو ان کا آنا ناگوار گزرا، میرے آقا کے چہرے پر بل پڑ گئے. عبداللہ کیوں دخل دے رہے ہیں، میں ان کو سمجھا رہا ہوں، عبداللہ تو اپنا ہے، کسی ہی وقت آ سکتا تھا، کس وقت، بار بار پکارنے کی کیا ضرورت تھی. میرے آقا کے ماتھے پر بل بڑھ گئے. ایک طرف عبداللہ ابن ام مکتوم کا مقام بھی سمجھ آتا ہے اور مجھے تو یہیں سے اپنے آقا کا مقام بھی سمجھ میں آتا ہے اور قرآن کی صداقت بھی سمجھ میں آتی ہے. اللہ نے اپنے محبوب کو تنبیہ فرمائی، لیکن کتنے پیارے انداز میں، کتنے پیارے انداز میں، یہ نہیں کہا ابستا بتبلیتا اللہ اکبر ان جاءك الاعمى، اے محمد تیرے ماتھے پر بل بڑھ گئے، تو نے چہرہ پھیر لیا، اس لیے کہ ایک نابینا آیا. نہیں،
بلکہ اللہ نے غیب کے سیگے کے ساتھ ذکر کیا، اور میں تو ترجمہ یوں کرتا ہوں، عبس وتولیٰ، میرے محبوب کے چہرے پر بل پڑ گئے اور میرے محبوب نے منہ پھیر لیا، اس لیے کہ اتنا مہینہ آیا. کہا جاتا ہے حضور کی سب سے سچی اور جامع سیرت قرآن ہے، اور یہ میں نہیں کہتا، یہ سیدہ عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا. جب سیدہ سے پوچھا گیا حضور کی سیرت کیا ہے، تو سیدہ نے کیا فرمایا، کان خلقہ القرآن، میرے حبیب کی سیرت دیکھنا چاہتے ہو تو قرآن کا مطالعہ کر دو. اور اہل علم نے کہا قرآن ایک نہیں، قرآن دو ہے، ایک قرآن ناطق ہے، ایک قرآن سامت ہے، ایک بولتا قرآن ہے، ایک خاموش قرآن ہے. 30 پاروں میں قرآن سامت ہے، خاموش قرآن، اور جس کی زندگی مکہ سے مدینہ اور طائف سے پھیلی ہوئی ہے وہ بولتا ہوا قرآن ہے، اور دونوں قرآنوں کو ایک دوسرے سے جدا نہیں کیا جا سکتا. یاد رکھیں جو بدبخت ایک قرآن کو دوسرے سے ناراض کے سمجھنا چاہے گا گمراہی کا شکار ہو جائے گا. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک طرف رکھ کے جو براہ راست قرآن کو سمجھنا چاہے گا وہ گمراہ ہو جائے گا. تو سب سے سچی سیرت حضور کی قرآن. ہاں جی، میں بتا رہا تھا کہ مجھے تو اس آیت میں بھی اپنے آقا کی تعریف نظر آتی ہے کہ اللہ نے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت قرآن میں بیان کی، ہر پہلو بیان کیا، یہاں تک کہ حضور کے ماتھے پر پڑنے والے بل کا بھی اللہ نے قرآن میں ذکر کیا. اور نبینا کا مقام بھی، عبداللہ ابن ام مکتوم کا مقام بھی اس آیت کریمہ سے سمجھ میں آ رہا ہے. میں بتائیے رہا تھا میرے دوستو، بات دور چلی جائے گی، کہ ان صاحب نے کہا کہ میرے اسلام قبول کرنے کا سبب صرف یہ آیت کریمہ بنی، اس لیے کہ اس نے کہا میری ساری زندگی سمندر کی سیاحت میں گزری، میں سمندر کے سفر کا عادی ہوں. اتفاق سے ایک دفعہ انگریزی میں ترجمہ کیا ہوا قرآن پاک میرے ہاتھ لگ گیا. میں نے جب قرآن پڑھا اور یہ آیت کریمہ پڑھی تو میرے دل نے کہا کہ یہ جو سمندر کی مثال دی ہے، یہ کسی ایسے شخص نے مثال دی ہوگی جس کی پوری زندگی میری طرح سمندر کی سیاحت میں گزری ہوگی. اس لیے کہ سمندر کی تاریخیوں کو جس طریقے سے اس آیت کریمہ میں بیان کیا گیا کہ اوپر بادل، نیچے موج، موج کے نیچے موج، اور پھر نیچے گہرا سمندر، اور ایک شخص ڈوب رہا ہے اور ہاتھ نکالتا ہے لیکن اس کو کوئی دیکھ نہیں سکتا، تو میرے دل نے کہا کہ یہ مثال کسی ایسے شخص نے دی ہے جس کی زندگی سمندر کے چار میں گزری. لیکن جب میں نے مسلمانوں سے پوچھا کہ کیا محمد صلی اللہ علیہ وسلم ساری زندگی سمندر کا سفر کرتے رہے، تو مسلمانوں نے کہا نہیں، ہمارے حضور نے تو پوری زندگی سمندر کبھی دیکھا بھی نہیں ہے. تو میرے دل نے گواہی دی کہ یہ قرآن محمد کا کلام نہیں بلکہ اس ذات کا کلام ہے جو سمندر کی تاریخیوں کو جانتی ہے، اور اسی نے ایسی مثال اور جامع تشبیہ بیان کی ہے. تو میرے بھائیو، میری بہنوں، کفر ظلمت ہے، گناہ ظلمت ہے، معصیت ظلمت ہے، شرک ظلمت ہے، جھوٹ ظلمت ہے، خیانت ظلمت ہے، ظلم ظلمت ہے، یہ ساری ظلمتیں ہیں. اور ایمان نور ہے، قرآن نور ہے، حدیث نور ہے، نبی کی غلامی نور ہے، نبی کی ایک ایک سنت نور ہے، نبی کے طریقے نور ہے، شریعت نور ہے. تو اللہ کہتے ہیں کہ جس کے سینے کو میں اسلام کے لیے کھول دوں اس کو نور عطا کر دیتا ہوں، اور ایسا نور کہ اس کے دل میں نور، اس کے دماغ میں نور، اس کے کانوں میں نور، اس کی آنکھوں میں نور، اس کے دائیں نور،
اس کے بعد نور، اس کے آگے نور، اس کے پیچھے نور، ہر طرف نور ہی نور. اس لیے کہ ہمارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم اللہ سے دعا مانگا کرتے تھے اور اس لیے مانگتے تھے تاکہ میری امت بھی یہ دعا مانگے، اللہم اجعل فی قلبی نورا وفی سمعی نورا وفی بصری نورا وعن یمینی نورا وعن شمالی نورا، اللہ میرے دل میں نور پیدا فرما دے، میرے کانوں میں نور پیدا فرما دے، میری آنکھوں میں نور پیدا فرما دے، اللہ میرے دائیں نور پیدا فرما دے، میرے بائیں نور پیدا فرما دے، میرے آگے نور پیدا فرما دے، میرے پیچھے نور پیدا فرما دے، اللہ میرے گوشت میں نور، میرے پٹھوں میں نور، میرے بالوں میں نور، میری زگوں میں نور، اللہ میرے پورے جسم میں نور پیدا فرما دے. جسے ایمان کی حقیقت حاصل ہو جائے وہ نور میں چلتا ہے، وہ نور میں بیٹھتا ہے، وہ نور میں سوتا ہے، وہ نور میں جاگتا ہے، اس کی پوری زندگی ایمان کے نور میں گزرتی ہے. وہ دیکھتا ہے تو ایمان کے نور سے دیکھتا ہے. اسی لیے تو اللہ کہتے ہیں اومن کان میتن فاحییناہ وجعلنا له نورا یمشی بہ فی الناس، کیا وہ شخص جو مردہ تھا ہم نے اس کو ایمان دے کر زندہ کر دیا اور اس کو نور عطا کر دیا، وہ لوگوں میں چلتا ہے تو نور کے ساتھ چلتا ہے. مومن ساری زندگی نور میں گزارتا ہے اور یہ نور زندگی میں مومن کے ساتھ، قبر میں نور مومن کے ساتھ، حشر میں بھی یہ نور مومن کے ساتھ ہوگا. مومن کی قبر تاریخ نہیں ہوگی، مومن کی قبر روشن ہوگی. اسی لیے ہمارے بزرگ کہتے ہیں کہ بزرگوں کی، اللہ والوں کی قبر پر اوپر روشنی کرنے کی ضرورت نہیں ہے، اس لیے کہ ان کی قبر کے اندر ایسا نور ہوتا ہے کہ ہمارے دیے اور چراغ کی ان کو کوئی ضرورت نہیں ہے. اور سن لے، اگر کسی کی قبر میں تاریکی ہے تو آپ اس کی قبر کے اوپر ایک چراغ نہیں، ایک لاکھ چراغ جلا لے تو اس کی قبر کے اندر روشنی نہیں ہو سکتی. اور جس کی قبر کے اندر روشنی ہے وہ باہر کی کسی روشنی کا محتاج نہیں ہے. کیا کہنے، کیا دعا پڑھتے ہیں ختم قرآن پر، اللہم آنس وحشتی کی قبری، اللہم ارحمنی بالقرآن العظیم، وجعلنی اماما ونورا وهدى ورحمه، اللہ قرآن کو میرے لیے نور بنا دے اور قرآن کو قبر میں میرا ساتھی، مونس اور غمخوار بنا دے تو یہ نور ساتھ جائے گا. میں آپ کو ذرا قریب کر رہا ہوں. میں نے شرح صدر کی بات کی تھی کہ اللہ پاک جس کے سینے کو کھول دے تو اسے نور عطا کر دیتے ہیں، اور جس کے سینے کو اللہ کھول دے اللہ اس کے لیے ایمان پر چلنا، دین پر چلنا آسان کر دیتے ہیں. حرام کا چھوڑنا آسان ہو جاتا ہے، رشوت کا چھوڑنا آسان ہو جاتا ہے، نظروں کی حفاظت کرنا آسان ہو جاتا ہے جسے ایمان کا نور مل جائے. اللہ اسی لیے تو کہتے ہیں فَمَنْ يُرِدِ اللَّهُ أَنْ يَهْدِيَهُ يَشْرَحْ صَدْرَهُ لِلْإِسْلَامِ وَمَنْ يُرِدْ أَنْ يُضِلَّهُ يَجْعَلْ صَدْرَهُ ضَيِّقًا حَرَجًا. اللہ جسے ہدایت دینا چاہتے ہیں اس کے سینے کو اسلام کے لیے کھول دیتے ہیں، اس کے لیے اسلام پر چلنا آسان ہو جاتا ہے. اور اللہ جسے گمراہ کرنا چاہتے ہیں اس کے سینے کو تنگ کر دیتے ہیں، اس کے لیے دین پر چلنا بڑا مشکل. اللہ جس کے سینے کو کھول دے اسلام کے لیے، اس کے لیے ہر نماز کو کجا تہجد ادا کرنا بھی مشکل ہو جاتا ہے. اللہ جس کے سینے کو کھول دے، حضرت مولانا مظفر حسین کاندھلوی رحمتہ اللہ علیہ ہمارے بزرگوں میں سے ایک بزرگ گزرے ہیں، سیلانی آدمی تھے، چلنے پھرتے رہتے تھے. ایک دن پھرتے پھراتے ایک بستی میں پہنچے، نماز کا وقت ہوا،
اذان دی تو کوئی نمازی آیا ہی نہیں نماز کے لیے. مولانا پریشان ہو گئے, پوچھا لوگوں سے کیا یہ مسلمانوں کی بستی نہیں ہے؟ عرض کیا گیا کہ حضرت مسلمانوں کی بستی ہے. پوچھا پھر نماز کے لیے کیوں نہیں آتے؟ بتایا گیا حضرت یہاں کا وڈیرا شراب و شباب کا رسیا ہے, وہ چونکہ ہر وقت فواحش اور منکرات میں ڈوبا رہتے ہیں اور الناس علی دین ملوک ہی جیسے بادشاہ ہوتے ہیں ویسی رعایا ہوتی ہے, تو اس کے اثرات پورے گاؤں پر ہیں. اگر وہ نمازی بن جائے تو پورا گاؤں نمازی بن جائے گا. حضرت مولانا مظفر حسین کاندھلوی رحمت اللہ علیہ اس وڈیرے کے پاس پہنچے, منت سماجت کرنے لگے, اللہ کے بندے ایک دفعہ نماز کے لیے مسجد میں آ جاؤ. اس نے کہا مولوی صاحب کہاں میں اور کہاں مسجد, میں مسجد میں نہیں آ سکتا. حضرت مولانا نے اس کے پاؤں پکڑ لیے. اللہ اکبر, جن کے دل کے اندر دین کا درد ہوتا ہے ان کے لیے منت سماجت کرنا آسان ہو جاتا ہے. حضرت مولانا محمد الیاس صاحب رحمت اللہ علیہ کے حالات میں نے پڑھا کہ ایک شخص کو کندھے پر ہاتھ رکھ کر مسجد میں آنے کی دعوت دی, اس نے تھپڑ مارا اور جی مجھے ہاتھ نہیں لگانا. مولانا دور جا پڑے, دبلے پتلے آدمی تھے, اٹھے اور اٹھ کر اس کے پاؤں پکڑ لیے. بھائی کندھے پر ہاتھ لگانے سے منع کیا تھا, پاؤں پکڑنے سے تو منع نہیں کیا. ارے دنیا کے لیے تو بہت سے لوگ پاؤں پکڑتے ہیں, مبارک ہے بولو جو کہ انسانوں کو گناہوں سے توبہ کرانے کے لیے دوسروں کے پاؤں پکڑتے ہیں. مولانا نے پاؤں پکڑ لیے, ارے اللہ کے بندے ایک دفعہ مسجد میں آ جاؤ ایک دفعہ. اس نے کہا مولوی صاحب اچھا اتنا اصرار کرتے ہو تو میں آ جاؤں گا, لیکن شرط یہ ہے کہ میں ناپاکی کی حالت میں آؤں گا, میں پاک نہیں ہو سکتا ہوں. حضرت مولانا نے حکمت کے تحت اجازت دے دی کہ اچھا ناپاکی کی حالت نہیں آ جانا, مگر آ دور جاؤ. مولانا ادھر اس کو دعوت دے کر آئے, ادھر آ کر اللہ کے گھر میں سجدے میں پڑ گئے, روتے رہے. اٹھے خادم نے پوچھا حضرت کیا مانگا؟ فرمانے لگے اللہ سے مانگا اللہ اس کو تیرے گھر کا راستہ دکھانا میرا کام تھا اور اب اس کو اپنا بنا لینا تیرا کام ہے. نماز کا وقت ہوا, وڈیرا حسب وعدہ مسجد میں آنے لگا. دل نے ملامت کی, ظالم زندگی میں پہلی بار اللہ کے گھر جا رہے ہو, کیا آج بھی ناپاکی کی حالت میں جاؤ گے؟ دل نے ملامت کی. میں اس واقعے کی بنا پر رک کر یہ کہہ رہا ہوں, مومن کتنا ہی گناہگار کیوں نہ ہو, اس کے دل کے اندر کہیں نہ کہیں ایمان کا نور چھپا ہوتا ہے. ہاں باپ اللہ والے ہوتے ہیں جو اپنی آہوں سے, اپنی پھونکوں سے, اپنے آنکھوں سے اس کے گناہوں کی راہ کو ہٹا دیتے ہیں اور ایمان کے نور کو شعلہ بنا دیتے ہیں. ایمان کا نور دور ہوتا ہے مومن کے دل میں اگرچہ گناہوں کی راہ تلے چھپا ہوا کیوں نہ ہو. میرے بھائی میں جان رک کر کہہ رہا ہوں, میں بھی گناہگار ہوں, ہم سب گناہگار. میرے مومن بھائی میں تجھے دعوت دیتا ہوں, آ خدا را موت سے پہلے توبہ کرنے لگے, خدا را اللہ کے گھر کی طرف آ, اللہ کی کتاب کی طرف آ, آ توبہ کر لے جیسے اس وڈیرے نے توبہ کی. دل نے ملامت کی, زندگی میں پہلی بار اللہ کے گھر جا رہے ہیں, کہ آج بھی ناپاکی کی حالت میں جاؤ گے؟ غسل کیا, صاف ستھرے کپڑے پہنے, مسجد میں آیا, نماز پڑھی اور زندگی بدل گئی. حضرت مولانا عاشق الہی صاحب رحمت اللہ علیہ نے تذکرۃ الخلیل میں یہ بات لکھے ہے
فرمایا کہ زندگی ایسی بدلی کہ پھر 25 سال تک اس کی تہجد کی نماز قضا نہیں ہوئی. ایک فرض نماز کے لیے اللہ تعالی نے وعدہ لیا تھا اور 25 سال تک پھر تہجد کی نماز قضا نہیں ہوئی. اور جب دل بدل جائے تو سب کچھ بدل جاتا ہے, دیکھنے کا انداز بدل جاتا ہے, بولنے کا انداز بدل جاتا ہے, سوچنے کا انداز بدل جاتا ہے, زندگی کے رنگ جنگ بدل جاتے ہیں. جب دل بدل جائے, 10 سال ہو گئے تھے شادی کو, مانو نے لکھا ہے مولانا عاشق رحیم صاحب رحمۃ اللہ علیہ نے, 10 سال ہو گئے تھے لیکن آج تک اپنی بیوی کا چہرہ نہیں دیکھا, رنگیوں میں کھویا ہوا. گھر والوں نے شادی کر دی, بیوی کو بٹھا رکھا ہے میکے میں, بیوی کا چہرہ تک نہیں دیکھا. آج جب دل بدلا, نظریں بھی بدل گئیں, وہی رگڑیاں جو اسے دنیا میں سب سے حسین نظر آتی تھی, اب جو نظر ڈالی تو سب سے زیادہ نفرت انہیں سے ہو گئے. کوٹھوں سے اٹھا کر بکا دیا اور گھر میں آیا, بیوی پر نظر ڈالی تو دل نے ملامت کی, ظالم اللہ نے تیرے گھر میں حور بٹھا رکھی ہے, تو کن گندی عورتوں کے پیچھے پڑا ہوا ہے. 10 سال کے بعد بیوی کے قریب آیا, جب دل بدلا تو سب کچھ بدل گیا. میں نے کہا تھا کہ اللہ پاک جس کے سینے کو کھول دے اس کے لیے قربانی دینا آسان. یہاں ان بچوں کا ذکر ہو رہا ہے, مولانا ترغیب دے رہے تھے, ہم آپ سے چندہ نہیں مانگتے, بچے مانگتے ہیں, اپنے بچوں کو داخل کروائیے, بچیوں کو داخل کروائیے. جن کے دل میں سچی طلب پیدا ہو جاتی ہے, جن کے سینے کو اللہ کھول دیتا ہے. میں نے دیکھا پاکستان کا نوجوان امریکہ جانے کے لیے, یورپ جانے کے لیے بیتا. بہت سے نوجوان ہیں جو یورپ جانے کے لیے اپنی عزت بیچتے ہیں, جائیداد بیچتے ہیں, مکان بیچتے ہیں, اپنی ماؤں کے زیور بیچتے ہیں, قرضے لیتے ہیں اور غلط طریقے سے باہر جانے کی کوشش کرتے ہیں. لیکن میں نے ان نوجوانوں اور ان بچوں کو بھی دیکھا جن کسی نے اللہ نے اسلام کے لیے کھولے تو وہ امریکہ کے گرین کارڈ اور یورپ کی شہریت کو چھوڑ کر پاکستان کے اندر دین سیکھنے کے لیے آئے. آج ہماری حکومت نے تو پاکستان کے دروازے بند کر دیے, علم دین کے طالبان کے لیے کچھ کھانا سیکھنے کے لیے آنا چاہے پاکستان میں آ سکتا ہے, فحاشی سیکھنے کے لیے آنا چاہے آ سکتا ہے, لیکن قرآن پڑھنے کے لیے آنا چاہے تو نہیں آ سکتا. وہ ملک جسے بنایا ہی گیا تھا لا الہ الا اللہ کی بنیاد پر, تو میں نے دیکھا امریکہ کے بچیاں, فرانس, جرمنی اور معلوم کن ممالک کے بچے اور بچیاں دین کا علم حاصل کرنے کے لیے آ رہے ہیں پاکستان میں. پابندیوں سے پہلے کراچی میں جس مدرسے میں تھا وہاں ہمارے پڑوس میں ایک فیملی رہتی تھی, ان کے 13 بچے تھے اور سب امریکہ میں پیدا ہوئے, نیشنلٹی امریکہ کی. اب بل تو ان کا یہ کمال دیکھیں کہ انہوں نے امریکہ جیسے ملک میں رہ کر 13 بچے پیدا کیے, امریکہ جیسے ملک میں رہ کر. آج ہمارے ملک کے اندر یہ تو بچے دو ہی اچھے کا نعرہ زور و شور سے لگایا گیا تو 2-4 بچے ہو جائے تو لوگ تنزیہ جملے کرتے ہیں, مذاق اڑاتے ہیں, آدھی درجن ہو گئی ہے مذاق اڑاتے ہیں, ہاں آدھی درجن ہو گئی اور ایک درجن ہو گئی. ہم ان سب بچوں کو انشاء اللہ دین کے خادم بنائیں گے, دین کے تائی بنائیں گے, دین کے مبلغ بنائیں گے. غازی عبدالرشید رحمت اللہ علیہ شہید ہوئے تو اسی صبح ان کے گھر میں ایک اور غازی عبدالرشید پیدا ہو گیا, اور میں نے تو کہا اللہ پوچھ لے تم کتنے غازیوں کو شہید کرو گے.
میں اللہ اور پیدا کر سکتا ہوں. اس 13 بچے ہوں گے. ایک بچہ ذہنی طور پر کمزور تھا, ایک بچے کو انہیں کاروبار کے لیے لگایا, باقی 11 بچے اور بچیاں سارے کے سارے دین کا علم حاصل کرنے کے لیے وہ پاکستان لے آئے. ماں بھی پڑھ رہی تھی, بچے بھی اور بچیاں بھی. اور میں نے ایک دن ان کے والد کو خود سنا اپنے بچوں سے کہہ رہے تھے, تم نے پورے امریکہ کو مسلمان بنانا ہے. میں جانتا ہوں ان کے بچوں کے بس کی بات نہیں کہ پورے امریکہ کو بدل سکتے ہیں, لیکن نیچے تو ہے ایک جذبہ بنا رہے ہیں, تم نے پورے امریکہ کو مسلمان کرنا ہے. تو جن کے سینے اندر کھول دیے ان کے لیے گرین کارڈ کا چھوڑنا اور مغربی شہریت کا چھوڑنا اور یورپ کے چیزوں کو چھوڑنا اور پر آسائش زندگی کا چھوڑنا آسان. یہ جو ایمان ہے نا میرے بھائیو میری بہنوں, حقیقت یہ کہ ایمان انسان کو بدل دیتا ہے. کسی چیز کے اندر اللہ جانتے ہیں آج بھی کسی چیز کے اندر ایسی تاثیر نہیں ہے جیسی تاثیر اللہ نے ایمان کے اندر رکھی ہے. اللہ پاک جس کے سینے کو کھول دے اس کے لیے ہر قربانی دینا آسان ہو جاتا ہے, بدل دیتا ہے ایمان. حضرت مصعب بن عمیر رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایمان قبول کر لیا. ایمان قبول کرنے سے پہلے اور ان کے جسم پر 200 درہم کا لباس ہوتا تھا, 1000 روپے کا. ایک دن نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ان کو گزرتے ہوئے دیکھا, پیبند لگی ہوئی زمین, پیبند لگے ہوئے کپڑے اور ایک پیبند چمڑے کا تھا. حضور نے دیکھا تو آپ کی آنکھوں میں آنسو آ گئے. فرمایا کہ مجھے مصعب کا وہ زمانہ یاد آتا ہے جب اس کے جسم پر قیمتی پوشاک ہوتی تھی, آج ایمان کی خاطر سب قربان کر دیا, بٹن کی جگہ کانٹے لگے ہوئے. ایک صحابی تھے حضرت عبداللہ ذوالبجادین رضی اللہ تعالی عنہ, ایمان قبول کیا, والدین نے سب کچھ چھین لیا, والدین نے سب کچھ چھین لیا. آخر میں والدہ کو طرف آیا تو ایک کمبل کا ٹکڑا دے دیا. انہیں اس ٹکڑے کو دو حصے میں تقسیم کیا, ایک حصہ اوپر ڈالا اور ایک حصہ نیچے, اور یوں ہی مکہ سے چلتے ہوئے مدینہ آئے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں حاضر ہوئے تو حضور نے پوچھا عبداللہ کیا ہو گیا. لکھنے والے نے عجیب جملہ لکھا کہ حضرت عبداللہ نے عرض کیا, یا رسول اللہ میں موحد ہو گیا, میں موحد ہو گیا. موحد کس کو کہتے ہیں؟ وہ جو اللہ کے لیے سب کچھ چھوڑنے کے لیے تیار ہو لیکن اللہ کو ناراض کر کے, اللہ کو ناراض کر کے دنیا کو راضی کرنے کے لیے اللہ کا ایک حکم بھی چھوڑنے کے لیے تیار نہ ہو, وہ ہے حقیقت میں موحد. جو مولانا محمد علی جوہر رحمت اللہ علیہ نے کہا, توحید تو یہ ہے خدا حشر میں کہہ دے یہ بندہ دو عالم سے خفا میرے لیے. یا رسول اللہ میں واحد ہو گیا ہوں. میں نے عرض کیا کہ ایمان بدل دیتا ہے, پوری شخصیت کو بدل دیتا ہے ایمان. ایمان ہے جو چڑیا کو باز بنا دیتے ہیں, ایمان ہے جو پیڑ کو شیر بنا دیتے ہیں, اور میں نے رات کہا ایمان ہے جو غازی عبد الرشید کو ٹیپو سلطان بنا دیتا ہے. شہید اسلام جناب غازی عبد الرشید. لوگ کہتے ہیں ان بچوں کی ذہن سازی کی گئی, برین واشنگ کی گئی ان بچوں کی. میں کہتا ہوں ایک مومن کی ذہن سازی کرنے کے لیے
لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کا کلمہ کافی ہے، بشرطے کہ واقعی اس کلمے کی حقیقت سمجھ میں آ جائے۔ ان بچوں کے اندر، معصوم بچیوں کے اندر، بچوں کے اندر کس نے قوت و طاقت پیدا کی؟ اللہ کی قسم، ایمان نے، کلمے نے، قرآن نے ان کے اندر قوت و طاقت پیدا کی۔ میں نے بعض بچیوں کے انٹرویو سنے بھی اور پڑھے بھی اخبار میں۔ وہ بچیاں کہتی ہیں ہمارے قبروں میں گولے گرتے تھے، 24 گھنٹے گولے چلنے کی آوازیں اور گولے گرنے کی آوازیں، اور کیسے، لیکن ہم قرآن کی تلاوت کرتی رہتی تھی۔ وہ بچیاں کہتی ہیں وہ وقت بھی آیا کہ جب ہم نے سوکھے پتوں پر گزارا کیا، پانی کے ساتھ پتے کھائے ہیں۔ لیکن وہ کہتی ہے، ایک بچی کا انٹرویو میں نے بی بی سی سے سنا، وہ کہہ رہی تھی جو لذت ان پتوں میں آئی وہ کسی کھانے میں نہیں آئی۔ کتنی ہی بچیاں تھیں جن کے والدین نے ان کو بہانے سے باہر بلایا، بہانے سے، لیکن وہ روتی تھی، خدا را ہمیں واپس جانے دو، ہم شہید ہونا چاہتی ہیں۔ ایمان جذبہ، ایمان نے ان کے اندر قوت و طاقت پیدا کی، تحمل اور برداشت پیدا کیا۔ ظالموں نے مولا عبدالعزیز کو مضحکہ بنا دیا، دنیا کے لیے ایک مذاق بنا دیا، ایک ڈرامہ رچا کر، برقع پہنا کر دکھانا چاہا، دیکھو علماء ایسے ہوتے ہیں، لوگوں کو کہتے ہیں قربانی دو، خود قربانی دینے کے لیے تیار نہیں ہوتے، برقعے پہن کر نکلتے ہیں۔ اور میں نے دیکھا کہ شام کو یہ واقعہ، رات 9 بجے یہ خبر نشر ہوئی اور صبح کالم بھی شائع ہو گئے۔ ایسا لگتا تھا کہ سرکاری کالم نگاروں نے پہلے سے کالم لکھ کر رکھے ہوئے تھے۔ دیکھا، ہم کہتے تھے یہ مولوی کہتے ہیں دوسروں کو قربانی کی دعوت دیتے ہیں، خود قربانی کے لیے تیار نہیں ہوتے، برقعے پہن کر نکل جاتے ہیں۔ بدنام زمانہ، بدنام زمانہ کالم نگار، ہر حکومت کا کافہ لے خوشحالی نظیر ناجی، اس نے تاریخی برقعے کے عنوان سے انتہائی گندہ کالم لکھا، اور اللہ ہدایت سے عطا الحق قاسمی کو ایک عالم کا بیٹا، لیکن اس نے بھی بڑا زہریلا کالم لکھا برقعے کے حوالے سے، ایک ڈرامہ رچایا گیا۔ دیکھا، یہ مولوی دوسرے ہوتے ہیں، دوسروں کو قربانی کا بکرا بناتے ہیں، خود قربانی نہیں دیتے۔ کیا اب بھی مولوی کے اخلاص پر کچھ شک ہے؟ وہ مولوی جس نے اپنی ماں کو قربان کروایا، اپنے نوجوان جہرے کو، بتیجے کو، بھانجے کو، اپنے خاندان کے افراد کو قربان کیا، کیا اب بھی مولوی کے اخلاص پر شک ہے؟ اللہ کی قسم، اولاد کا دکھ بڑا ہوتا ہے، بڑا عجیب سکھ ہوتا ہے اولاد کا، کانٹا اولاد کے پاؤں میں چبھتا ہے، تکلیف والدین کو ہوتی ہے، بخار میں تڑپتا ہے بیٹا اور پریشان رہتا ہے والد۔ میں کہتا ہوں کیا حوصلہ ہے اس والد کا، کیا حوصلہ ہے اس والد کا جو نکلتا ہے لال مسجد سے کسی بدتر کی سازش کے تحت، جس نے مذاکرات کے لیے بلایا، نکلتا ہے اور نکلتے وقت اپنے 20 سالہ نوجوان بیٹے سے کہتے ہیں، بیٹا میں نے تجھے کسی اور مقصد کے لیے نہیں پالا تھا، ہاں ڈالر کمانے کے لیے نہیں، پاؤنڈ کمانے کے لیے نہیں، گلوکار بننے کے لیے نہیں، جادو لٹیرا بننے کے لیے نہیں، میں نے تجھے اسلام پر قربان کرنے کے لیے پالا تھا۔ کیا حوصلہ تھا اس والد کا خدا جی کے سن، جو بیٹے نوجوان دینے کے کہہ رہا ہے میں نے تجھے 20 سال تک پالا تھا،
تاکہ اللہ کی راہ میں میں نوجوان بیٹے کو قربان کر سکوں. میں تشبیہ نہیں دیتا حضرت خلیل سے, کہاں اللہ کے نبی اور کہاں ہمارے جیسے گناہگار امتی, لیکن حضرت خلیل نے بیٹا پیش کیا تھا. اللہ یہ تیرا عطا کرتا ہے اور وہ تیرے رضا کے لیے پیش کر رہا ہوں. مولوی عبدالعزیز نے سنت ابراہیمی کو زندہ کیا, اللہ یہ تیرا دیا ہوا بیٹا تھا, میں تیرے دین کے لیے پیش کر رہا ہوں. اور کیا حوصلہ ہے قاضی اختر رشید کا, اللہ ان کی قبر پر کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے. مجھے اپنے وسعتِ مطالعہ کا دعویٰ نہیں ہے, لیکن وہاں رہا کتابی آدمی ہوں, کتاب اخبار رسالے دیکھتے رہتا ہوں. میرے ناقص مطالعہ کے مطابق مجھے قریب کی تاریخ میں غازی عبد الرشید جیسے مضبوط آثار کا مالک کوئی نوجوان کیا کوئی برا بھی دکھائی نہیں دیتا. اپنے لیڈروں میں کوئی لیڈر مجھے دکھائی نہیں دیتا. ہے اللہ کاش اس کی صلاحیتوں سے ملک کے لیے فائدہ اٹھایا جاتا. ارے کیا لوگ ہیں, وہ کافر تو ہیں, یہودی ہیں, عیسائی, مگر صلاحیتوں کو پاس لیتے ہیں اور ایسے نوجوانوں کو اپنی قوم کے ہیرو بنا لیتے ہیں اور اسے فائدہ اٹھاتے ہیں. اور کیسے بے طرح ہیں ہم لوگ, نہ کترے ہیں ہم لوگ کہ ایسے صلاحیتوں کے مالک نوجوانوں کو اپنے ہاتھوں سے ذبح کر دیتے ہیں. مجھے شرم آتی ہے یہ مثالیں دیتے ہوئے کہ امریکہ اپنے شہریوں کو اتنا خیال کرتا ہے اور برطانیہ اپنے شہروں کا خیال ایسا کرتا ہے, لیکن حقیقت ہے میں ابھی عرض کر رہا تھا جس ادارے میں تھا وہاں امریکی بچے بھی تھے, بچیاں بھی. جب کبھی کراچی میں حالات خراب ہوتے, کوئی ہنگامہ ہوتا, کوئی بم پھٹتا, کوئی جلوس نکلتا, تو امریکی سفارت خانے سے فون آتا تھا, ہمارے بچوں کو تو کوئی خطرہ نہیں ہے, وہ مسلم بچے ہیں, قرآن پڑھے ہیں, لیکن امریکہ کے شہری ہیں. اپنے شہریوں کی قدر, اپنے شہریوں کا پیار, کیوں نہ وہ شہری اپنے ملک سے محبت کریں گے. ہے اللہ کافر کا تو یہ کہ اپنے ایک ایک شہری کا یہ پیار, اور ہمارا حال یہ کہ ہم 2000 معصوم بچوں اور بچیوں کو زندہ جلا دے اور حکومت کے کسی عہدیدار کی طرف سے تعزیت بھی نہ ہو. ہے اللہ مجھے تو حقیقت میں تعجب ہوتے ہیں, یہ ہمارے چودھری شجاعت صاحب, چودھری پرویز الہی صاحب, محترم آپ کو آپ کی عمر مبارک ہوں. ہمارے صدر صاحب بار بار دعوے کرتے ہیں اور نمائش کرتے ہیں, میں اتنی بار کعبے میں داخل ہوا, میں اتنی بار کعبے میں داخل ہوا. رب کعبہ کی کثرت, مسلمان کے خون سے ہاتھ رنگنے والا 100 بار نہیں 1000 بار کعبے میں داخل ہو جائے اللہ معاف نہیں کرے گا. اللہ کہتے وَمَنْ يَقْتُلْ مُؤْمِنًا مُتَعَمِّدًا فَجَزَاؤُهُ جَهَنَّمُ خَالِدًا فِيهَا وَغَضِبَ اللَّهُ عَلَيْهِ وَلَعَنَهُ وَأَعَدَّ لَهُ عَذَابًا عَظِيمًا. میرے آقا نے فرمایا, میرے آقا نے فرمایا, اگر زمین و آسمان والے سارے سارے ایک مسلمان کے قتل میں شریک ہو جائیں, یہ حدیث قدسی ہے, اللہ کہہ رہے ہیں اگر سارے زمین والے سارے آسمان والے ایک مسلمان کے قتل میں شریک ہو جائے تو اللہ کہتے ہیں میں سارے زمین والوں کو سارے آسمان والوں کو دوزخ میں ڈال دوں گا. جو ایک مومن کے قتل میں شریک ہو جائے تو جو معصوم بچوں اور معصوم بچوں قرآن پڑھنے والوں اور حدیث پڑھنے والوں کے قتل میں سراسر شریک ہوں ان کا انجام کیا ہوگا؟ اسلام نے تو انسان کے خون کو اتنا قیمتی بنایا
کہ اللہ کہتا ہے جس نے ایک کو قتل کیا فَتَعَنَّمَا قَتَلَ النَّاسَ جَمِيعًا, ایسا ہے کہ اس نے سب انسانوں کو قتل کیا. فَمَنْ أَحْيَاهَا فَتَعَنَّمَا أَحْيَا النَّاسَ جَمِيعًا, اے اللہ صدر آپ سے گزارش نہ کرے تو کس سے کرے, اگر اس قیامت کی شرط قیامت کی کڑی آپ تھوڑی سی جگہ دکھانے سے اور قتل نامے پر جب تک نہ کرتے تو آپ کا نام قاتلوں میں نہیں جان بخشنے والوں میں شمار ہوگا. آپ نے سوچا ہی اللہ کی قسم دل کہتے ہیں یقین سے میں سچ کہتا ہوں, مجھے یقین ہی نہیں آ رہا کہ میرے بلٹ کے اندر اتنا بڑا ظلم ہو گیا. اتنا بڑا ظلم کر سکتا ہے کس طریقے سے؟ شاعر کو تو یہ گلا تھا, میں نے اپنے کالم میں بھی لکھا, شاعر کو تو یہ گلا تھا, بر گورے ماں غریباں نئے چراغے نئے گلے, ہم غریبوں کی قبر پر نہ چراغ ہے نہ پھول ہے, لیکن اسلام آباد کے غریبوں کی تو قبر ہی نہیں ہے, قبر ہی نہیں ہے. اللہ ان کی قبر تو بن نہیں دی جاتی, آج ان کے کٹے ہوئے آزا ان کی انگلیاں ان کے پاؤں کہیں گندے نالے سے مل رہے ہیں اور کہیں ملبے سے مل رہے ہیں. اتنا بڑے جرم تھا ان کا, اتنا بڑا جرم تھا. قبائلیوں کے مظاہرات کیے جا سکتے ہیں جن قبائلیوں نے 800 کے قریب فوجیوں کو ہلاک کیا, ان سے مظاہرات کیے جا سکتے ہیں اور ان کو صلح کی پیشکش کی جا سکتی ہے, لیکن جنہوں نے صرف یہ مظاہرہ کیا اس ملک میں اسلامی قانون کو نافذ کیا جائے, فارسی اور انسانیت پر پابندی لگائی جائے, ان کا جرم اتنا بڑا تھا کہ پاکستان کی لغت سے معافی کا لفظ ہی ختم کر دیا جائے. میں نے ایک لیڈر صاحب کا انٹرویو سنا, ہمارے کراچی کی مشہور دہشت گرد جماعت, اس کے لیڈر کا انٹرویو. وہ پہلے فوج کے خلاف بہت بولتے تھے, فوج کے آپریشن کے خلاف. ان سے بی بی سی کا نمائندہ سوال کرتا ہے کہ کل تو آپ فوج کے آپریشن کے خلاف بولا کرتے تھے, آپ آپریشن کے حق میں بول رہے ہیں, یہ اس کے الفاظ تھے. اس نے کہا ہمارے درمیان اور لال مسجد والوں کے درمیان زمین آسمان کا فرق ہے. کیا فرق ہے؟ وہ کہتا ہے ہم نے کبھی شریعت کے نفاذ کا مطالبہ نہیں کیا. ہے اللہ, یعنی نفاذ شریعت کا مطالبہ اتنا بڑا جرم ہے کہ اسے معاف نہیں کیا جا سکتا. باقی سارے جرم معاف ہو سکتے ہیں, فوج پر حملے بھی معاف ہو سکتے ہیں, پولیس پر حملے بھی معاف ہو سکتے ہیں, لیکن نفاذ شریعت کا مطالبہ اور وہ بھی معافی نہیں کرتے, یہ معاف نہیں ہو سکتا. تو میں عرض کر رہا تھا کہ ایمان شخصیت کو بدل دیتا ہے, ایمان قوت و طاقت عطا کر دیتا ہے, قوت و طاقت. ایمان ایک نئے انسان کو پیدا کرتا ہے. کیا کہتے ہیں ان بچیوں کو بدلا, ایمان نے بدلا, قرآن نے بدلا, اور آج بچیوں کی ختم بخاری کی تقریب ہے. میں اپنی بیٹیوں سے یہ کہنا چاہتا ہوں جامعہ حفصہ کی طالبات سے سبق حاصل کریں, اپنے اندر وہ ایمانی جرات پیدا کریں. آپ نے ایک جامعہ حفصہ ختم ہوا, آپ نے ہر محلے کے اندر اور اپنے ہر گھر کے اندر جامعہ حفصہ قائم کرنا ہے, اور میرا دل چاہتا ہے جہاں تک اللہ مجھے توفیق دے گا میں یہ دعوت دوں گا کہ اب کثرت کے ساتھ بچیوں کے مدارس کے نام جامعہ حفصہ رکھے جائیں. تم ایک جامعہ حفصہ کو ختم کرنا چاہتے تھے, انشاءاللہ اب ہزاروں جامعہ حفصہ قائم ہوں گے. عملی طور پر
صرف نعرے لگا کر نہیں میرے بھائیوں، صرف نعرے لگا کر نہیں، اور یہاں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں، مجھے معلوم ہے میرے بھائیوں کے، میرے بیٹوں کے جذبات بڑے مشتعل ہیں، بڑی اشعار انگیز بات، اشعار انگیز باتیں کر رہے ہیں، خدا را سوچ سمجھ کر چلیے، مجھے ڈر ہے کہ ایک طرف تو جامعہ حفصہ اور لال مسجد کے اندر خون کی ندیاں بہیں، کہیں ایسا نہ ہو کہ دشمن ہمیں آپس میں لڑا دے اور ہم ایک دوسرے کے خون بہانے لگے، مجھے ڈر ہے ایسے حالات پیدا کیے جا رہے ہیں، عجیب و غریب باتیں ہو رہی ہیں، یہ بھی ایجنسی کا آدمی ہے، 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 اس کو بھی ختم کیا جائے، اس کو بھی ختم کیا جائے، خدا را اپنے پاؤں پر کلہاڑی مت مارو، اپنے گھر کو خود میں جلاؤ، تحمل اور برداشت سے ایک عمل سے جواب دو، صرف وقتی احتجاج سے نہیں، وقتی جوش خروش سے نہیں، عملی طور پر جواب دو ایک تسلسل کے ساتھ۔ ہمارے لیے ایک بہت بڑا المیہ یہ ہے کہ جب کوئی ایسا حادثہ پیش آتا ہے، وقتی طور پر ہم تقریریں بھی خوب کرتے ہیں، نعرے بھی لگاتے ہیں، جلوس بھی نکالتے ہیں، لیکن وقت گزرنے کے ساتھ ساتھ سب کچھ بھول جاتے ہیں۔ خدا را بھولنا نہیں ہے، خدا را یاد رکھنا ہے۔ میں نے حامد میر کے کالم میں غازی عبدالرشید شہید کا ایک شعر پڑھا، اور میں نے آج بڑی کوشش کی کہ پوری وہ نظم کہیں سے مل جائے تاکہ حافظ ابوبکر آپ کو سنا سکے، لیکن اتفاق یہ کہ وہ پوری نظم تو نہ مل سکی، لیکن وہ شعر انشاءاللہ العزیز یہ کم از کم ایک شعر کو آپ کو سنا ہی دیں گے۔ تو اس میں غازی یہی کہتے ہیں کہ دیکھو ہمارے خون کو بلا نہیں دینا، اپنی شہادت سے کچھ عرصہ قبل انہوں نے یہ نظم پڑھی اور خود پیس کر کے تقسیم کی، ایسا لگتا ہے کہ اس شخص کو آنے والے حالات کا ایک اندازہ تو ہو گیا۔ تو ہم نے بلانا نہیں ہے، اس کو یاد رکھنا ہے۔ ایک ساتھی کہہ رہے تھے بہت دن گزر گئے یہ حادثہ بھولتے ہی نہیں، میں نے ان سے عرض کیا کہ دعا کیجیے کہ اللہ مرتے دم تک ہمیں بھلائے نہیں، یہ حادثہ ہمیں یاد رہے تاکہ یہ ہمیں عمل پر اکساتا رہے، قربانی پر اکساتا رہے، ہم بھول جانے والی قوم ہیں۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک مجھے اور آپ سب کو شرح صدر کی دولت نصیب فرمائے، ایمان کا نور، ایمان کی حقیقت، ایمان کی عظمت اور ایمان کی حلاوت نصیب فرمائے۔ بآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔